السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیارے بہن بھائیوں، سب کو عید مبارک، جا رہے ہیں خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ میاں کے حفظ و امان میں رہیں، اللہ میاں آپ کو غموں، پریشانیوں، بیماریوں، مصیبتوں سے بچائے، خوشیوں اور کامیابیاں عطا فرمائے، ہمیشہ سلامت رکھے۔ پیارے بہن بھائیوں، آپ پتہ ہے نا، آج عید کا دن ہے، آج عید کے حوالے سے ہم ویڈیو بنائیں گے، کوئی قریشیا کچھ کام نہیں کریں گے، صرف عید کو انجوائے کریں گے، آپ بھی میرے ساتھ رہیں، مل کے انجوائے کریں گے۔ ہاں جی، ہمارے چھوٹے چھوٹے مہمان آئے ہوئے ہیں عید پہ، یہ میرا پوتا جو ہے نا، اس کا فرینڈ آیا ہوا ہے جی، وہ چھپ کے ہیں، بچے دیکھیں مستی کر رہے ہیں، میں تو جہاں جاؤ گے بناؤں گی، تو بیٹھ جاؤ اس لیے آرام سے ایک جگہ۔ تو ان کی تواضع کر رہی ہیں جی، چاٹ بنایا ہوا ہے، سویٹ ڈش ہے، بچوں کو سویٹ ڈش دے رہے ہیں ابھی، تو یہ میرا پوتا جی بہت مستی کرتا ہے، یہ بڑا والا جی اندر بیٹھ کے اس نے کھایا ہے، ٹی وی دیکھ رہا ہے سر، یہ بچے صحیح انجوائے کرتے۔ ہو آ گئی ہیں، یہ بچے جی صحیح انجوائے کرتے ہیں عید کو، ہم لوگوں نے کیا عید کو انجوائے کرنا۔ گائے جی دوسری جگہ پہ ذبح ہو رہی ہے جی، ہو چکی ہے بلکہ اس کا کام ہو رہا ہے، تو دکھائیں گے آپ کو، لوگ کام کر رہے ہیں۔ گوش کی صفائی ہو رہی ہے جی، کٹنگ ہو رہی ہے، پھر اسے بنائیں گے جی، جن جن کو دینی ہے وہ دیں گے، بچے تھکے ہوئے ہیں جی سارا دن کھیل کھیل کے۔ اس کے ساتھ ہی پیارے بہن بھائیوں، لمبی ویڈیو نہیں آج بنائی، تو انشاءاللہ کل ملاقات کریں گے کسی نئی بات کے ساتھ۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، ہمیشہ جا رہے ہیں، خوش رہیں، آباد رہیں، اللہ میاں کے حفظ و امان میں رہیں، اللہ میاں آپ کو غم و پریشانیوں، بیماریوں سے بچائے، اور خوشیاں اور کامیابیاں عطا فرمائے۔ میری ویڈیوز کو دیکھا کریں اور دوستوں میں بھی شیئر کیا کریں، اور نئے آنے والے سبسکرائب بھی کیا کریں۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیں، اللہ حافظ۔